हालेलुया हालेलुया। खुदा यीशु मसीह के पुरफजल कुदरत वाले सलामती बख्श नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदा उनका शुक्र हो, खुदा उनकी तारीफ़ हो। हमारा खुदा भला खुदा जो हमारी ज़िंदगी में हर रोज़ खूबसूरत मौक़े फ़राहम करता है ताकि हम अपने ज़िंदा खुदा की आबादत करते हुए, उसकी परस्तिश करते हुए उसके जलाल में आगे बढ़ सकें। सो आज खुदा उनके खादम पास्टर लतीफ़ और तमाम इंतज़ामिया स्प्रिंग ब्रांच चर्च कलीसिया को मेरी तरफ से, मेरे ख़ानदान की तरफ से बहुत बहुत सलाम पहुँचे। आप सबका मशकूर हूँ जो वक्तन फ़क्तन खुदावंद के ख़ादम को इस चर्च के अंदर खुदा के कलाम की खिदमत करने का मौके फ़राहम करते हैं। सो खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे और अपने बड़े फजल में छुपा ले। हालेलुया। आइए आज सुबह हम खुदावंद के ज़िंदगी बख्श मोहतबर कलाम से पढ़ते हैं। रसूलों के ईमाल की किताब पहला बाब और उसकी तीसरी आयत मुबारका से। रसूलों के ईमाल की किताब पहला बाब तीसरी आयत मुबारका। खुदावंद के कलाम में यूँ लिखा है, उसने दुख सहने के बाद बहुत से सबूतों से अपने आप को उन पर जिंदा जाहिर भी किया। चुनाचे वो 40 दिन तक उन्हें नज़र आता और खुदा की बादशाही की बातें कहता रहा। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, आमीन। हम सब जितने भी ज़मीन पर रहते हुए खुदावंद के कलाम को पढ़ते, सुनते और सीखते हैं, हर रोज़ खुदा का कलाम हमारी ज़िंदगी में एक नया तजर्बा में अता करता है और खुदावंद एक नए तौर से हमारे साथ हम कलाम होता है। सो आज हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह के मुर्दों में से जूटने की ईद को पिछले दिनों हमने मनाया और कलाम मुक़द्दस में सीखा कि किस तरह यहूदियों ने, रूमियों ने, तमाम ने मिलकर खुदावंद यीशु मसीह को सलीब पर लटकाया और वो सलीब पर मर गया और फिर उसे दफन किया और फिर तीसरे दिन वो मुर्दों में से जूटा। लेकिन हम जानते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह का मुर्दों में से जूटना और उसके बाद 40 दिन तक मुख्तलिफ तरीक़ों से अपने आप को ज़मीन पर अपने शागिर्दों पर ज़ाहिर करने का बहुत बड़ा मकसद था। जिस तरह हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह के सलीबी कलमात जो हैं, जो आखिरी वक्त खुदावंद यीशु मसीह ने सलीब पर फरमाए, जिस तरह उनके अंदर बहुत सी ऐसी बरक़ात और बहुत सी ऐसी ख़ास बातें हैं जो मेरे और आपके लिए एक मशले राह भी हैं, तरक्की का सबब भी हैं और हमारे ईमान की मजबूती के लिए भी हैं। सो इसी तरह खुदावंद यीशु मसीह का मुर्दों में से जुटने के बाद अपने शागिर्दों पर ज़ाहिर करना और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से अपने लोगों को पर अपने आप का इजहार करना कि वो जी उठा है, उसके भी बहुत से मकासद हमें नज़र आते हैं। और यहाँ हम देखते हैं कि जब खुदावंद यीशु मसीह को मसलूब किया गया तो हम देखते हैं कि उस वक्त उसके शागिर्द जो थे उनकी हालत क्या थी। जब हम इस पर गौर करते हैं तो कलाम मुक़द्दस को जब हम पढ़ते हैं तो मरकज़ के अंजील उसका 10वां बाब, उसका 15वां बाब और 16वां बाब और उसकी 10वीं आयत में लिखा है, उसने जाकर उसके साथियों को जो मातम करते और रोते थे खबर दी और उन्होंने ये सुनकर कि वो जीता है उसने उसे देखा है यकीन ना किया। ये हम दो बातें जो इसके अंदर, इस आयत के अंदर में देखते हैं कि जब मरियम मगदलीनी ने खुदावंद यीशु मसीह की मुलाकात के बाद जाकर शागिर्दों को जब उसने कहा कि मेरे भाइयों को जाकर बताओ कि मैं जी उठा हूँ और मैं तुम्हें गलील में जाकर तुमसे मुलाकात करूँगा, तो हम देखते हैं कि यहाँ जब मरियम मगदलीनी शागिर्दों पर इस बात को ज़ाहिर करती, पहली बात जो यहाँ काबिल गौर है, लिखा है कि वो डरते और रोते और मातम करते थे। और जब हम यूहन्ना की इंजील पढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि लिखा है कि यहूदियों के डर से, यूहन्ना की इंजील उसका 20वां बाब और उसकी 19वीं आयत में लिखा है, फिर उसी दिन जो हफ्ता का पहला दिन था, शाम के वक्त जब वहाँ के दरवाजे जहाँ शागिर्द थे यहूदियों के डर से बंद थे, यीशु आकर बीच में खड़ा हुआ। हम देखते हैं कि शागिर्दों की हालत क्या है।
शागिर्द जो थे जब खुदावंद यीशु मसीह ज़मीन पर थे तो तालीम पाने के बावजूद और बहुत से मौजूद देखने के बावजूद उनकी ज़िंदगी के अंदर अभी तक यहूदियों की तरह बेयकीनी और बेईमानी थी। और बिलखसूस जब खुदावंद यीशु मसीह को दफना दिया गया तो उनकी उम्मीदें ख़त्म हो चुकी थी और उनमें से बहुत से ऐसे थे जो कलाम पर उन्होंने कलाम पर गौर ना किया और जो कुछ खुदावंद यीशु मसीह पेशनगोइयों के तौर पर उनके साथ बातें करता रहा उन सबको भूल गए। और यहाँ हम देखते हैं कि वो अपने उस्ताद जिस पर उनकी उम्मीदें लगी हुई थी, वो जानते थे कि वो हमारे लिए एक बहुत बड़ा काम करेगा, रिहाई का काम करेगा, और उन्होंने उसे बादशाह तस्लीम करते हुए उसके हुजूर में फरियाद भी की और शना के नारे भी लगाए कि खुदावंद हमें रूमियों से निजात दे, खुदावंद हमारी कौम पर रहम कर, तरस का, हम तो हलाक हुए जाते, कैद में रह कर और ग़ुलामी में रह कर हमारी हालत जो है वो नागुफ्ता बे हो चुकी है। तो उनके अंदर एक ही बात थी कि वो हमें ज़मीन पर रहते हुए जब वो आया है तो वो बादशाह है और उसके अंदर कुदरत है, इख्तियार है, और इस कुदरत और इख्तियार से हमें रूमी हुकूमत से निजात दिलाएगा और हमें मखसी देगा और हमें फिर से उस बादशाही को, हमारी बादशाही को फिर संभाल करेगा। लेकिन वो नहीं जानते थे कि अब जो खुदावंद यीशु मसीह इस वक्त आए हैं उनके आने का एक ही मकसद था कि वो गुनाह को, मौत को शिकस्त दें, इब्लीस को शिकस्त दें और फिर इंसान के गुनाह का कफ़ारा देकर इंसान को गुनाह की अबदी मौत से निजात दिला सके। वो एक आर्जी मखलसी को तो चाहते थे, वो आर्जी गुलामी से तो रहाई को चाहते थे, लेकिन उनके सामने वो अबदी मौत का खौफ नहीं था जो गुनाह के सबब से पूरी दुनिया पर गालिब थी। और मेरा और आपका खुदावंद जो था वो उस वक्त ना सिर्फ यहूदियों का बल्कि पूरी दुनिया को जो गुनाह की गुलामी के सबब से हलाकत में जा चुकी थी उसे निजात देने के लिए आए। सो यहाँ हम देखते हैं कि यहाँ खुदावंद यीशु मसीह के दफन के बाद शागिर्द जो हैं उन्होंने अपने दरवाजे बंद के लिए कर लिए और खौफजदा हो गए, रोने लगे, पीटने लगे, परेशान हो गए, मायूस हो गए कि हमारा उस्ताद तो मर चुका है, अब हमारी बारी है कि अब यहूदी जो हैं वो हमें पकड़ेंगे, हमें मार डालेंगे, हमें ख़त्म कर देंगे और हमारे ख़ानदान जो है वो ख़त्म हो जाएंगे। और ये डर और खौफ लेकर उन्होंने अपने दरवाजे बंद किए हुए थे और डर के मारे, खौफ के मारे वो जो थे वो अपने घरों के अंदर मुक़य्यद हो गए और रोने लगे, मातम करने लगे, नौमीद, मायूस हो गए। सो पहली बात जो आज हम कलाम मुक़द्दस में से सीखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह का अपने शागिर्दों पर ज़ाहिर होने का मकसद क्या था। पहली बात तो जो हम जब सीखते हैं तो इसका मतलब है कि खुदावंद यीशु मसीह जब उन पर ज़ाहिर होते हैं तो उन्हें क्या कहते हैं। अब जो हो यूहन्ना के इंजील उसका 20वां बाब और उसकी जब हम 19वीं आयत को पढ़ते हैं तो लिखा है, फिर उसी दिन जो हफ्ता की पहला दिन था, शाम के वक्त जब वहाँ के दरवाजे जहाँ शागिर्द थे यहूदियों के डर से बंद थे, यीशु आकर बीच में खड़ा हुआ और उनसे कहा, तुम्हारी सलामती हो। ये हम देखते हैं कि यहाँ खुदावंद यीशु मसीह जब अपने आप को उन पर जाहिर करते हैं तो वो कहते हैं कि तुम्हारी सलामती हो। वो जो खौफजदा थे, वो जो परेशान थे, वो जो मायूस थे, जो बेदिल थे, खुदावंद यीशु मसीह उन्हें आकर सलामती का पैगाम देते हैं और कहते हैं कि तुम्हारी सलामती हो, तुम्हारा खौफ जो है उससे अपने आप को निकालो, मैं जो सलामती का खुदावंद हूँ, दोबारा मौत पर गालिब आकर मुर्दों में से जी उठा हूँ और मैं तुम्हें एक खुशखबरी देता हूँ कि तुम्हारा आका जो था मर गया था, वो कब्र के अंदर नहीं है, मैं जी उठा हूँ। फिर हम देखते हैं कि जब खुदावंद यीशु मसीह दो शागिर्दों पर आमाउस की राह पर जब जा रहे हैं, जब वो उन पर अपने आप को ज़ाहिर करते हैं, जब खुदावंद यीशु मसीह रास्ते में उनके साथ हो लेते हैं, तो उस वक्त क्या होता है कि अपने आप वो तो खुदावंद यीशु मसीह के बातें कर रहे हैं और खुदावंद यीशु मसीह तो उनके करीब चले जाते हैं और उनसे पूछते हैं क्या बातें कर रहे हैं। तो कहते हैं, क्या तू अकेला ही हम मुसाफिर है, क्या तू नहीं जानता कि यीशु नासरी का मुहाजिरा कि उसके साथ क्या हुआ, हम तो उसका तज़किरा करें। और फिर हम जब आगे बढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह जो है उनके साथ चले जाते हैं और उनके साथ जब खाना खाते तो अपने आप को ज़ाहिर करते हैं। तो 25वीं आयत जो है यहाँ काबिल गौर है, जो मेरे और आपके लिए आज भी है। 25 आयत में लिखा है, उसने उनसे कहा,
اے نادانو اور نبیوں کی سب باتوں کے ماننے میں سست اعتقاد ہو، کیا مسیح کو یہ دکھ اٹھا کر اپنے جلال میں داخل ہونا ضرور نہ تھا؟ پھر موسیٰ سے اور سب نبیوں سے شروع کر کے سب نوشتوں میں جتنی باتیں اس کے حق میں لکھی ہوئی ہیں وہ ان کو سمجھا دی۔ یہ ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کا شاگرد مردوں میں سے جٹنے کے بعد شاگردوں پر ظاہر ہونے کا مقصد، دوسرا مقصد جو کیا ہے؟ پہلی بات انہوں نے کہا کہ تمہاری سلامتی، ان کے خوف کو، ان کے ڈر کو، ان کے ماتم کو ختم کرنے کے لیے خداوند یسوع مسیح نے سلامتی کا پیغام دیا اور ظاہر کیا کہ میں جی اٹھا ہوں۔ اے میرے بیٹو، اے میرے لوگو، اے میرے شاگردوں، تم سلامت رہو، تم خوف زدہ نہ ہو، پریشان نہ ہو۔ اور پھر دوسری بات یہ ہم دیکھتے ہیں کہ دوسری بات خداوند یسوع مسیح ان پر ظاہر کرتے ہیں اور انہیں کہتے ہیں اے نادانوں اور نبیوں کی سب باتوں کے ماننے میں سست اعتقاد ہو۔ اس کا مطلب ہے ان کا اعتقاد، ان کا ایمان جو تھا وہ مردہ ہو چکا تھا، اب وہ پریشان ہو گئے تھے، اپنا ایمان کھو بیٹھے تھے۔ اب خداوند یسوع مسیح اماؤس کی راہ پر ظاہر ہونے والے ان شاگردوں پر جن پر ظاہر ہوئے، انہیں بتایا کہ تم تو سست ہو گئے ہو، تمہارا ایمان جو ہے، اعتقاد جو ہے وہ ختم ہو گیا۔ کیا مسیح کو یہ دکھ اٹھا کر اپنے جلال میں داخل ہونا ضرور نہ تھا؟ ان پر ظاہر کیا کہ میں نے تو تمہیں پہلے بتا دیا تھا کہ ضرور ہے کہ ابن آدم سردار کہنوں کے ہاتھوں سے مصلوب کیا جائے اور وہ اسے دفن ہو اور وہ تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے۔ اب وہ ان پر ظاہر ہونے لگے، کہنے لگے کہ کیا یہ ضروری نہیں تھا کہ یسوع مسیح تمہاری خاطر دکھ اٹھاتا، مصلوب ہوتا اور پھر اپنے جلال میں داخل ہونا اسے ضرور تھا؟ اس لیے خداوند یسوع مسیح اگر مرتے نہ تو اس جلال میں بھی داخل نہ ہوتے جس جلال کو وہ چھوڑ کر آئے تھے۔ اگر خداوند یسوع مسیح مر کر، دفن ہو کر مردوں میں سے نہ جی اٹھتے تو اس جلال میں داخل نہ ہو سکتے تھے۔ اب یسوع مسیح نے شاگردوں پر ظاہر ہو کر بتایا کہ میرا مرنا بھی ضرور تھا اور میرا جی اٹھنا بھی ضرور تھا، کیونکہ اس کے بعد مجھے خدا کے حضور میں اس جلال میں داخل ہونا ضروری تھا۔ اور اب اس بات کو بھی ہم دیکھتے ہیں جب ہم یوحنا کی انجیل پڑھتے ہیں تو جب مریم مگدلینی خداوند یسوع مسیح کو ڈھونڈ رہی ہے، تلاش کر رہی ہے، اور اس نے آ کر پطرس کو بتایا کہ قبر تو خالی ہے، وہاں خداوند یسوع مسیح نہیں ہے، اس کی قبر کے اندر اسے شاید وہ کچھ لوگ اٹھا کر لے گئے، اور پھر وہ روتی ہوئی وہاں قبر پر چلی جاتی ہے اکیلی، اور پھر وہاں جا کر جب وہ روتی ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک شخص کو وہ دیکھتی ہے، اور جب اس شخص کو دیکھتی ہے تو اسے مالی سمجھ کر اسے پکارتی ہے، وہ اس سے بات چیت کرتی ہے۔ تو جب وہ گفتگو کر رہی ہے تو پھر خداوند یسوع مسیح اس پر ظاہر ہوتے ہیں، تو خداوند یسوع مسیح اسے کہتے ہیں، یہ کہہ کر وہ پیچھے پھری اور یسوع کو کھڑے دیکھا اور نہ پہچانا کہ یسوع ہے۔ یسوع نے اس سے کہا اے عورت، تو کیوں روتی ہے؟ کس کو ڈھونڈتی ہے؟ اس نے باغبان سمجھ کر اس سے کہا میاں، اگر تو نے اس کو یہاں سے اٹھایا ہے تو مجھے بتا دے کہ اسے کہاں رکھا ہے تاکہ میں اسے لے لوں۔ وہ سمجھ رہی ہے کہ شاید اس باغبان نے خداوند یسوع مسیح کو لاش کو لے کر کہیں اسے چھپا دیا ہے۔ اب وہ سمجھتی ہے کہ شاید یہ باغبان ہے، اور اسے پوچھتی ہے کہ اگر تو نے اسے کہیں رکھا ہے تو مجھے بتا دے تاکہ میں اسے اپنے ساتھ لے جاؤں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع نے اس سے کہا مریم۔ جب خداوند یسوع مسیح نے اپنے آپ کو اس پر ظاہر کیا، اس کا نام لیا، تو پھر اس نے مڑ کر اسے کہا، عبرانی زبان میں کہا ربونی، یعنی اے استاد۔ اسے پکارتی ہے کہ استاد۔ اب یہاں ایک بہت قابل غور بات ہے، لکھا ہے یسوع نے اس سے کہا مجھے نہ چھو، کیونکہ میں اب تک باپ کے پاس اوپر نہیں گیا، لیکن میرے بھائیوں کے پاس جا کر ان سے کہے کہ میں اپنے باپ اور تمہارے باپ اور اپنے خدا اور تمہارے خدا کے پاس اوپر جاتا ہوں۔ یہ ہم دیکھتے ہیں کہ مریم کو ایک پیغام دیا جاتا ہے، اور وہ پیغام کیا ہے کہ میرے شاگردوں کو بتا دے کہ میں اپنے باپ اور تمہارے باپ، اپنے خدا اور تمہارے خدا کے پاس ابھی اوپر نہیں گیا، اس لیے مریم سے کہتے ہیں کہ تو مجھے نہ چھونا۔ لکھا ہے لیکن میرے بھائیوں کے پاس جا کر ان سے کہے کہ میں اپنے باپ اور تمہارے باپ اور اپنے خدا اور تمہارے خدا کے پاس اوپر جاتا ہوں۔ تو یہاں ایک بہت بڑا پیغام ہے جو خداوند یسوع مسیح نے مریم مگدلینی کے سپرد کیا کہ جا کر لوگوں کو، جا کر شاگردوں کو بتاؤ کہ میں ابھی باپ کے پاس مجھے جانا ضرور ہے، میں جی اٹھا ہوں لیکن باپ کے پاس جانا ضروری ہے۔
اور باپ کے پاس جانے کا مقصد کیا ہے کہ وہ اپنا خون سردار کہن کی حیثیت سے لے کر، جب ہم عبرانیوں کا خط پڑھتے ہیں تو اس کے نام باپ کے اندر بڑی واضح طور پر عبرانیوں کے مصنف نے بتایا کہ جس طرح سردار کاہن سال میں ایک بار بکروں اور بچڑوں کا خون لے کر جاتا تھا، اسی طرح خداوند یسوع مسیح کو بھی خدا کے حضور میں حقیقی مکان میں جانا ضروری تھا۔ جو زمین پر جو پاک ترین مقام تھا وہ ایک عارضی مقام تھا اور وہاں سردار کاہن خون لے کر جاتے تھے، لیکن اب یسوع مسیح کو اس حقیقی مکان میں داخل ہونے کے لیے اپنا خون لے کر جانا تھا۔ تو خداوند یسوع مسیح اپنا خون لے کر ایک ہی بار، سردار کاہن کو تو ہر سال اسے بکروں بچوں کا خون لے جانا پڑتا تھا، لیکن اب یسوع مسیح اپنا ہی خون لے کر خدا کے حضور میں سردار کاہن کے حصے سے گئے تاکہ ہماری جانوں کا کامل کفارہ دے سکے۔ سو یہاں مریم مگدلینی پر ظاہر ہو کر یہ پیغام دینا کہ میں باپ کے پاس مجھے بھی جانا ضروری ہے، اس نے بیان کیا کہ میں تمہارا اور تمام دنیا کے گناہ کا کفارہ اپنے خون کو لے کر خدا باپ کے پاس جا رہا ہوں تاکہ تمہاری جانوں کا کفارہ ہو سکے۔ سو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد پھر شام کے وقت جو ہے خداوند یسوع مسیح اس دوبارہ اپنے شاگردوں پر ظاہر ہوتے ہیں۔ پہلا کام جو انہوں نے کیا، سردار کہن کی حیثیت سے خدا کے حضور میں گئے تاکہ میری اور آپ کی جانوں کا کفارے کا کام مکمل ہو سکے۔ سو وہ پاک ترین میں سردار کہن کی حیثیت سے، زمین پر تو دنیاوی سردار کہن جاتے تھے، لیکن یہ جو ابدی سردار کہن تھا، جو ہمیشہ قائم رہنے والا سردار کہن تھا، یہ خدا کے حضور میں اپنا خون لے کر ابدیت کے لیے، ہمیشہ کے لیے گیا تاکہ ہمارا ابدی کفارہ ہو سکے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کا اپنے شاگردوں پر ظاہر ہو کر انہیں پیغام دینا جو تھا وہ یہ تھا کہ ان کی کم اعتقادی کو ختم کرے۔ خداوند یسوع مسیح بار بار اپنے شاگردوں پر ظاہر ہوتے رہے تاکہ ان کا وہ اعتقاد جو ختم ہو چکا تھا وہ ان کا بحال کرے۔ تو لکھا ہے، کیا مسیح کو یہ دکھ اٹھا کر اپنے جلال میں داخل ہونا ضرور نہ تھا؟ پھر موسیٰ سے اور سب نبیوں سے شروع کر کے سب نوشتوں میں جتنی باتیں اس کے حق میں لکھی ہوئی ہیں وہ ان کو سمجھا دی۔ یہ ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے ان دونوں شاگردوں پر اس بات کو واضح کیا تاکہ جو پیشن گوئی ہیں موسیٰ سے اور دوسرے نبیوں کے وسیلہ سے نوشتوں کے ذریعے انسان کے کفارے کے لیے تھی، ان کا پورا ہونا ضرور تھا۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح نے انہیں بتایا کہ میں جی اٹھا ان پر ظاہر کیا، اور ان کے کم اعتقادی کو ختم کرنے کے لیے خداوند یسوع مسیح جو ہے، دوسری بات کہ ان کا ایمان بڑھانے کے لیے خداوند یسوع مسیح ان پر ظاہر ہوئے۔ سو یہ ہم دیکھتے ہیں، تین باتیں ہم نے ابھی تک دیکھی ہیں۔ پہلی بات، خداوند یسوع مسیح ڈرے ہوئے، خوف زدہ، مایوس شاگردوں پر ظاہر ہوئے اس لیے تاکہ انہیں سلامتی کا پیغام دیں کہ تمہاری سلامتی ہو، خوف زدہ نہ ہو، میں مر گیا تھا لیکن میں اب جی اٹھا ہوں، تمہاری سلامتی ہو، اب غم زدہ نہ رہو، پریشان نہ رہو، ماتم نہ کرو، کیونکہ تمہارا خداوند جی اٹھا ہے۔ دوسری بات، مریم مگدلینی پر ظاہر ہونا یہ تھا کہ وہ ابدی کفارے کے لیے خدا باپ کے حضور میں وہ جا رہے ہیں، اور اس کے بعد پھر وہ اپنے شاگردوں کو ملیں گے، ان پر ظاہر کریں گے۔ اپنے آپ کو پھر انہوں نے ظاہر کیا۔ اور جب ہم کلام مقدس میں آگے بڑھتے ہیں تو اور دو تین باتیں جو ہیں وہ بڑی قابل غور بات ہے۔ جب ہم لوکا کی انجیل پڑھتے ہیں تو اس کے 24ویں باب میں 37 آیت میں لکھا ہے، مگر انہوں نے گھبرا کر اور خوف کھا کر یہ سمجھا کہ کسی روح کو دیکھتے ہیں۔ یسوع مسیح جو ہیں لکھا ہے 36ویں آیت سے غور کرتے ہیں ہم، وہ یہ باتیں کر ہی رہے تھے کہ یسوع آپ ان کے بیچ میں آ کھڑا ہوا اور ان سے کہا، تمہاری سلامتی ہو۔ مگر انہوں نے گھبرا کر اور خوف کھا کر یہ سمجھا کہ کسی روح کو دیکھتے ہیں۔ یعنی ابھی بار بار ان کے اندر خوف ہے، گھبرائے ہوئے ہے، اور اس خوف کے مارے جب خداوند یسوع مسیح ان پر ظاہر کرتے ہیں تو سمجھتے ہیں کہ یہ کسی اور روح کو دیکھ رہے ہیں۔ اس نے ان سے کہا، تم کیوں گھبراتے ہو اور کس واسطے تمہارے دل میں شک پیدا ہوتے ہیں؟ میرے ہاتھ اور میرے پاؤں دیکھو کہ میں ہی ہوں، مجھے چھو کر دیکھو، کیونکہ روح کے گوشت اور ہڈی نہیں ہوتی جیسا مجھ میں دیکھتے ہو۔
यहाँ जब शागिर्द जो थे घबराए हुए खौफ ज़्यादा थे, तो खुदावंद यीशु मसीह आपस में वो बातें कर रहे हैं कि माऊस की राह पर खुदावंद यीशु मसीह उनके साथ मिले हैं, उन पर अपने आप को ज़ाहिर किया, वो झूठ हैं। तो अब जब वो बैठे हुए बातें कर रहे थे, तो खुदावंद यीशु मसीह उनके दरमियान ज़ाहिर हुए और उन्होंने देखा कि ये तो हम शायद किसी और रूह को देखें। फिर खुदावंद यीशु मसीह ने अपने हाथ और पाँव और वो ज़ख्म जिनके अंदर कील लगे थे, उनके सुराख उन पर ज़ाहिर किए और उन्हें बताया कि मैं मर रहा हुआ नहीं हूँ, खौफ ज़्यादा नहीं हो, बेतकादी को छोड़ दो। मेरी वो तमाम बातें जो नबियों और नबियों और मूसा की मार्फत तुम पर पहुंची, वो नविश्ते जो हैं वो पूरे हो गए हैं और मैंने कब्र और मौत को शिकस्त दे दी है, अब मैं जी उठा हूँ। सो आगे जब हम पढ़ते हैं तो 45वें आयत में एक और बात लिखी है, लिखा है, फिर उसने उनका ज़हन खोला ताकि किताब मुकद्दस को समझें और उनसे कहा, यूं लिखा है कि मसीह दुख उठाएगा और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठेगा और यरूशलेम से शुरू करके सब कौमों में तौबा और गुनाहों की माफी की मुनादी उसके नाम से की जाएगी। अब हम देखते हैं कि यहाँ खुदावंद यीशु मसीह उनके ज़हन को जो बंद थे, जो अभी तक उनके ज़हन बंद थे, अगरचे वो 3.5 वर्ष खुदावंद यीशु मसीह के साथ साथ रहे, लेकिन उनके ज़हन बंद थे, अभी तक नहीं खुले थे, वो किताब मुकद्दस को नहीं समझे थे। अब खुदावंद यीशु मसीह ने मुर्दों में से जुटने के बाद उनके ज़हनों को खोला। हम जानते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह जब ज़मीन पर थे, उनके दरमियान रहते थे, बहुत जब वो तमसीलों में बातें करते तो घर आकर वो तमसीलों के मानी मकसद पूछते थे, तो खुदावंद यीशु मसीह ने बताते थे, क्योंकि अभी तक उनके ज़हन वाज़े तौर पर नहीं खुले थे ताकि वो किताब मुकद्दस को और उन तमाम पेशन गोइयों को देख सके। सो खुदावंद यीशु मसीह के मुर्दों में से जुटने के बाद एक और काम जो खुदावंद यीशु मसीह ने उनकी ज़िंदगी में किया, वो ये है कि उनके ज़हन को खोला, उनके ख्यालात को तब्दील कर दिया, उनकी सोच को तब्दील कर दिया, उनकी नेगेटिव सोचों को ख़त्म करके उनको पॉजिटिव जो थॉट्स दी और ख्यालात को बदल दिया और उन्हें बताया, उनसे कहा, यूँ लिखा है कि मसीह का दुख उठाएगा और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठेगा। अब एक और बात जो है उन्हें वाज़े की, और यरूशलेम से शुरू करके सब कौमों में तौबा और गुनाहों की माफ़ी की मुनादी उसके नाम से की जाएगी। अब खुदावंद यीशु मसीह उन पर ज़ाहिर करते हैं कि आज से जब मैं जी उठा हूँ, तो अब गैर कौमों के अंदर, यरूशलेम से लेकर तमाम कौमों के अंदर, तमाम गैर कौमें भी जो हैं वो तौबा और गुनाहों की माफ़ी को वो पाएंगे, और जब वो गुनाहों की माफ़ी हासिल करेंगी, तौबा की मुनादी सुनेगी, तो कौमें जो हैं वो तौबा करेंगी। और इसका हम देखते हैं कि सबूत हम देखते हैं कि यरूशलेम के अंदर हम ईद पेंतिकोस्त के रोज़ हम देखते हैं कि जब पतरस ने लोगों पर खुदावंद यीशु मसीह के मुर्दों में से जुटने के तल्लक से लोगों पर इस बात को वाज़े कर दिया, बताया कि वो यीशु जिसे यहूदियों ने रूमियों ने पकड़कर मसलूब किया, वो जी उठा और उसी ने पाक रूह को हम पर नाजल किया है। और उसने इस बात को जब तालीम उनको दी, तो लिखा है कि उनके दिलों पर चोट लगी और उन्होंने आकर पतरस से पूछा कि अब हम क्या करें कि ताकि हम निजात पा सकें। तो वहाँ पतरस ने बताया, तुम में से हर एक अपने गुनाहों से तौबा करे और अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए यीशु मसीह ने जो हुक्म दिया है बपतिस्मा ले, तो तुम रूह को उसी नाम में पाओगे। अब हम देखते हैं कि उस मुनादी का आगाज़ हो गया, ईद पेंतिकोस्त के रोज़ उस मुनादी का आगाज़ हुआ जिसका जिक्र यहाँ हम लूका के इंजील में देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने मुर्दों में से उठने के बाद अपने शागिर्दों पर ज़ाहिर होकर उनके ज़हन को खोला और बताया कि यरूशलेम से शुरू करके सब कौमों में तौबा और गुनाहों की माफ़ी की मुनादी उसके नाम से की जाएगी। अब यीशु के नाम से गुनाहों की माफ़ी की मुनादी की जाएगी। अब इसको और हम जो वाज़ेह तौर पर जब देखते हैं, तो फिर और इस बात को हम देखते हैं यूहन्ना के इंजील उसके 20वें बाब में हमें ये बात जो है और वाज़ेह तौर पर नजर आती है। यूहन्ना के इंजील उसका 20वां बाब 21वें आयत में लिखा है, यीशु ने फिर उनसे कहा, तुम्हारी सलामती हो, जिस तरह बाप ने मुझे भेजा है उसी तरह मैं भी तुम्हें भेजता हूँ। अब खुदावंद यीशु मसीह मुर्दों में जुटने के बाद अपने शागिर्दों को सलामती का पैगाम देने के बाद अब उन्हें एक खुशखबरी उनके सुपुर्द करते हैं। क्या खुशखबरी करते हैं? जिस तरह बाप ने मुझे भेजा है उसी तरह मैं भी तुम्हें भेजता हूँ। अब खुशखबरी जो है वो शागिर्दों के हाथ में सौंप दी गई है कि जिस तरह यीशु मसीह आसमान की बादशाही के तलक से तौबा की मुनादी करने के लिए बाप की तरफ से ज़मीन पर आया और उसने मुनादी की,
اب شاگردوں کو خداوند نے وہی خدمت ان کے سپرد کر دی اور انہیں کہا کہ میں تمہیں بھیجتا ہوں، اور پھر لکھا یہ کہہ کر ان پر پھونکا۔ یہ ہم دیکھتے ہیں، اور ان سے کہا رول کس لو۔ اگر سے رول کس کا بپتسمہ تو یہ پینتیکوست کے روز لوگوں کو، شاگردوں کو اور ان تو ساری جماعت کو ملا، لیکن یہ ہم دیکھتے ہیں شاگردوں پر خداوند نے اس اختیار کو انہیں ان کے سپرد کر دیا اور ان پر روح پھونک دیا اور ان کو اختیار دے دیا، اور اختیار کیا دیا، اور یہ کر کر ان پر پھونکا اور ان سے کہا رول کس لو، جن کے گناہ تم بخشو گے ان کے بخشے گئے ہیں، جن کے گناہ تم قائم رکھو گے ان کے قائم رکھے گئے ہیں۔ یہ ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح ایک بہت بڑا اختیار انہیں دیتے ہیں، اور اختیار جو ہے، اس سے پہلے کہ ہم اس اختیار پر غور کریں، ایک اور بات جو ہم کلام مقدس میں سے دیکھتے ہیں، متی کی انجیل اور اس کا 28واں باب جب ہم پڑھتے ہیں تو اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو ارشاد اعظم دیا۔ لکھا ہے 18ویں آیت میں، یسوع نے پاس آ کر ان سے کہا، ان سے باتیں کی اور کہا کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے، پس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو، اور ان کو یہ تعلیم دو کہ ان سب باتوں پر عمل کریں جن کا میں نے تم کو حکم دیا، اور دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ اور مرکز کے انجیل اور 16ویں باب میں بھی ہمیں یہی بات ہمیں ملتی ہے کہ جب خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو یہ پیغام دے دیا تو انہیں کہا جاؤ قوموں کو شاگرد بناؤ، ان کو اختیار دے دیا کہ جاؤ اب قوموں کو انجیل کی منادی سناؤ کہ میں مردوں میں سے جی اٹھا ہوں، اور میں نے دنیا کے جہان کے گناہوں کو کا کفارہ دے دیا، اور اب جتنے بھی اس کے نام پر ایمان لے آتے ہیں اسے قبول کرتے ہیں، اور یسوع کے نام سے جو منادی شروع کی گئی ہے اور یسوع مسیح پر ایمان لے آتے ہیں اور اسے قبول کرتے ہیں، ان کی زندگیوں میں خداوند انہیں نجات دے گا۔ اور لکھا ہے جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا۔ مرکز کی انجیل 16 باب کی 16ویں آیت میں لکھا ہے کہ جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا، اس کو نجات مل جائے گی۔ اور یہ ہم دیکھتے ہیں لکھا ہے جس کے تم گناہ معاف کرو۔ اس کا مطلب ہے شاگردوں کو خداوند نے ایک اتنا بڑا اختیار دیا کہ جو منادی تم اب سے کرو گے کہ یسوع کے نام سے لوگوں کو گناہوں کی مغفرت کے لیے منادی کرو گے، اور جو کوئی بھی اس منادی پر ایمان لے آئے گا اس کے گناہ معاف ہو جائیں گے، وہ نجات پا جائے گا، اس کو ہمیشہ کی زندگی مل جائے گی۔ خداوند یسوع مسیح کا دکھ اٹھانے کے بعد 40 دن تک اپنے شاگردوں پر ظاہر ہونے کا یہ سارے مقاصد جو ہیں آج ہم نے ان پر غور کیا ہے۔ پہلی بات، وہ ڈرے ہوئے خوف زدہ شاگرد جو تھے ان کو سلامتی کا پیغام دیا کہ تمہاری سلامتی ہو، میں جی اٹھا ہوں، اور پھر ان کے ایمان کو بڑھایا۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں تیسری بات، مریم مگدلینی پر جو جب یسوع مسیح ظاہر ہوا تو اس نے کہا کہ میں باپ کے پاس ابھی جا رہا ہوں، میرا جانا ضروری ہے، کیونکہ وہاں سردار کہن کے حیثیت سے خدا باپ کے حضور جانا تھا۔ اور پھر چوتھی بات کہ ان کے بند ذہنوں کو خداوند نے کھولا۔ پانچویں بات، خداوند یسوع مسیح نے اپنی قوت اور قدرت اور اختیار نے کہا کہ میں جی اٹھا ہوں، آسمان اور زمین کا کل اختیار خدا نے مجھے دے دیا ہے، اور اس اختیار سے جس طرح باپ نے مجھے بھیجا کہ میں زمین پر انجیل کی منادی کروں، اب میں تمہیں یہ اختیار دے کر بھیجتا ہوں، جاؤ ساری قوموں کو شاگرد بناؤ اور انہیں خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو۔ پانچویں بات، اختیار دے دیا۔ اور پھر چھٹی بات، اس نے انہیں اختیار دیا، ان کو ایک ایسا اختیار دیا جیسے لوکا کی انجیل میں 10ویں باب میں ہمیں ملتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے کہا جاؤ میں تمہیں اختیار دیتا ہوں، سانپوں اور بچھوؤں کو کچلو اور دشمن کی ساری طاقت پر غالب ہو۔ اور یہاں خداوند یسوع مسیح اپنے لوگوں کو اختیار بھی دیتے ہیں، اور یہ اختیار جو ہے یہ محدود نہیں ہے بلکہ ایسا بڑا اختیار ہے کہ جاؤ جو منادی تم کرو گے اس منادی پر ایمان لانے والے لوگوں کے گناہ بھی معاف ہو جائیں۔ اس کا مطلب ہے جو بات آج ایمان کے ساتھ تم لوگوں کی ذہنوں میں ڈال دو گے کہ یسوع مسیح گنہگاروں کے لیے مر گیا، دفن ہوا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، اب جتنے بھی اس پر ایمان لاتے ہیں وہ انہیں کامل نجات دیتا، انہیں گناہوں سے مخلصی مل جاتی، اور وہ کامل نجات پا کر خدا کی بادشاہی میں داخل ہونے کے قابل بن جاتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح کا مردوں میں سے جی اٹھنے کے بعد 40 دن تک اپنے شاگردوں پر ظاہر ہونے کے مقاصد آپ کے سامنے رکھے گئے ہیں۔ آج ہم میں سے بہت سے لوگ آج بھی بے دل ہیں، مایوس ہیں، کمزور ایمان ہیں،
کام اعتقاد ہے، جب ہم خداوند کے حضور میں آتے ہیں تو کامل اعتقاد کے ساتھ نہیں آتے، بھروسے کے ساتھ نہیں آتے، بلکہ ہمارے اندر ہمیشہ کام اعتقادی ہوتی ہے۔ لیکن خداوند یسوع مسیح کے پاس آنے والے جب بھی آئے، خداوند یسوع مسیح نے ان کے ایمان کو بڑھایا، اور جتنوں نے آ کر ایمان سے اس سے دعا کی، خداوند یسوع مسیح نے ان کے ایمان کے مطابق انہیں شفائیں دیں، معجزے ہوئے۔ اگر آج لکھا ہے ایمان لانے والوں کے درمیان میں معجزے ہوں گے۔ جب ہم ایمان لاتے ہیں تو ہماری زندگیوں کے اندر خدا معجزے کرتا ہے۔ پہلا معجزہ، ہمیں گناہوں سے مخلصی اور نجات مل جاتی ہے، اور ہم خوف اور ڈر سے آزاد ہو جاتے ہیں، کیونکہ میرا اور آپ کا یسوع مردوں میں سے جی اٹھا، اب وہ زندہ ہے، آسمان پر ہے۔ اور اس کے بعد ہم پھر دیکھیں گے کہ آسمان پر جانے کے بعد بھی ہمارے لیے بہت سے مقاصد خداوند یسوع مسیح کے جو ہم آنے والے دنوں میں سیکھیں گے۔ لیکن آج جو جتنی باتیں ہم نے کلام مقدس میں سیکھی ہیں، آئیے ان پر ایمان رکھتے ہوئے ایمان کی تقویت حاصل کریں کہ یسوع مسیح دنیا کے معبود، دنیا کے نبی سب جو ہے اس قبروں کے اندر دفن ہیں، لیکن میرا اور آپ کا یسوع زندہ ہے، وہ جی اٹھا ہے۔ اس لیے آج ہمیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، کم اعتقاد ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بے دل ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ نبیوں کے تمام وہ نوشتے اور وہ تمام پیشن گوئییں خداوند یسوع مسیح کے جی اٹھنے کے بعد وہ پوری ہو چکی ہیں۔ اب خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ ہماری زندگیوں میں بڑا کام یہ کہ جتنے بھی اس پر ایمان لاتے ہیں وہ کامل نجات دیتا ہے، ان کی زندگیوں میں معجزے کرتا ہے۔ آئیے آج ہم خدا سے دعا کریں کہ خدا اپنے کلام کے مطابق ہمارے ایمان کو، ہماری کم اعتقادی کو ختم کر دیں، اور خدا ہمیں ایک مضبوط ایمان دے کہ جب وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے تو ہم دلیری کے ساتھ دنیا کے اندر انجیل کی منادی کریں، قوموں میں جائیں، اور جس طرح یسوع نے کہا کہ اس کے بعد دنیا میں، پوری دنیا کے اندر قوموں میں توبہ، گناہوں کی معافی اور توبہ کی منادی کی جائے گی، اور جتنے بھی اس توبہ کی منادی پر ایمان لائیں گے وہ کامل زندگی اور نجات پائیں گے۔ سو آئیے ہم دعا کرتے ہیں خدا ان کے حضور میں چند لمحوں کے لیے ہر ایک اپنا سر جھکائے اور اس کلام پر ایمان لائے اور اس کلام کو اپنی زندگی میں قبول کرے۔ خدا آسمانی باپ تیرا شکر کرتے ہیں آج خداوند کہ تو نے وقت دیا کہ تیرے لوگ اے خدا تیری آواز کو سن سکیں۔ آج جتنا بھی ہے خدا تیری آواز کو ابھی سنا ہے یا اس کے بعد بھی اس ویڈیو کے ذریعے اے خدا تیری آواز کو سنیں، لوگوں کے اندر ایمان کی مضبوطی اور دلیری کا روح پیدا کر دے، تاکہ لوگ خوف ڈر سے آزاد ہو کر اس دنیا کے اندر دروازے بند کیے ہوئے نہیں، بلکہ دلیری کے ساتھ جائیں اور خوشخبری لوگوں کو سنائیں کہ یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا ہے، اور اس کے جی اٹھنے کا مقصد یہ ہے کہ انسان کے گناہ کا کفارہ ہو گیا۔ اب انسان گناہ کا غلام نہیں رہا، شیطان کا غلام نہیں رہا۔ اب خداوند یسوع مسیح کے صلیبی موت اور اس کے مردوں میں سے جی اٹھنے کے سبب سے انسان کامل نجات پا چکا ہے۔ سو اے خداوند یہ کلام میرے لیے اور ان تمام سننے والوں کی زندگیوں کے لیے باعث برکت ہو، تاکہ لوگ ایمان میں دلیر ہو کر اس زمین پر ہے خداوند تیری پاک مرضی کو پورا کریں۔ یسوع مسیح کے پاک جلالی نام یہ دو مانگتے ہیں، آمین آمین۔ خداوند آپ سب کو بہت برکت دے، آپ کے ساتھ ہو۔